अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे नाजरीन, मेरे अजीज़ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, बेहतर होंगे। और मेरे सुनने वाले जो भी हैं या किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले, ख़ासकर फ़िरके वारियत का मामला नहीं है, लेकिन फ़िरके वारियत में कुछ ऐसे मसले हैं जहाँ पर खुजू और गुलू मोहब्बत में इतनी ज़्यादा हो जाती है कि वो शिर्क के लेवल को पार कर जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दुनिया के अंदर किस लिए भेजा? अल्लाह तबारक व तआला हमें दुनिया में अपनी इबादत के लिए भेजा। अगर हमसे गलती हो जाए तो हमें इस्लाह की ज़रूरत है। अल्लाह की इबादत के साथ साथ और ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, और उसके बाद इबादत में अगर कुछ शिर्क हो जाए या शिर्क होने लगे या कुछ गलतियां होने लगे तो उसकी इस्लाह की ज़रूरत है। हमारे बहुत सारे भाई और दोस्त ऐसे भी हैं जो शिर्क में मुब्तला होने के बावजूद उन्हें लगता है कि मैं सही मनहज पर हूँ, सही रास्ते पर हूँ, सीधे रास्ते पर हूँ। हालांकि वो इबादत भी करते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता है कि शिर्क किसे कहते हैं। और ये वीडियो मौलाना अब्दुल हमीद रहमानी साहब ने इस तरह बयान किया है, हमारी आंखें खोल कर रख देने वाली हैं कि हम कर क्या रहे हैं आखिर अपनी ज़िंदगी में। तो इस वीडियो को गुजारिश है कि मुकम्मल देखें और उसके बाद अमल करने की कोशिश करें। चलते हैं, इस वीडियो को देखते हैं। पहले कि कुछ बातें छोड़ दी जाएंगी, कुछ बातें ली जाएंगी, सिवाय इस कब्र वाले यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि आपकी हर बात वाजिब है और कोई बात छोड़ी नहीं जा सकती है। और अहमद बिन हंबल ने तो और खुल करके कहा कि ना तो मेरी तकलीद करो, ना औज़ाई की। तकलीद का मतलब यह था, उस दौर में तकलीद की शक्ल थी भी नहीं जो आजकल है, तकफीर की हद तक। खाने काबा में ये जो अब्दुल अजीज जब गालिब आए, फैद के बाप अब्दुल अजीज, अब्दुल्ला और फैद के बाप, तो खाने काबा में 4 मुसल्ले होते थे बैक वक्त, कभी कभार चारों जगह नमाज होती थी। वो तो थोड़ा सा मसलकी इख्तिलाफ, तो मसलन असर की नमाज हमारे अहनाफ भाइयों की लेट होती है, वो लेट होती होगी, लेकिन फजर की नमाज ऐसे ही फजर की इसफार में है। मगर शाफई और हम्बली और मालिकी की नमाज फजर की तो बिल्कुल गलत में सबकी होती थी, बैक वक्त सब पढ़ते थे। और जब अब्दुल अजीज आए तो उन्होंने कोशिश की कि ये खाने काबा जो तन्हा अल्लाह की इबादत के लिए और तन्हा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के लिए बना है, इसमें चीजें कैसे हों। चुनांचे उन्होंने चारों मुसल्ले जब खत्म किए तो एक बहुत बड़े आलिम थे शेख मोहम्मद नसीफ रहमतुल्लाह अलैह जद्दा के, उनसे गए और उनसे कहा कि भाई देखो, मैंने सारे चारों मज़ाहिब के मुसल्लों को खत्म कर दिया है, अब अगर हम अपने उलमा पर भरोसा करें तो कहेंगे हम्बली मुसल्ला कायम कर दीजिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने बकिया फुक़हा को तो भुला दिया, सिर्फ अहमद को याद रखा। इसलिए तुम ऐसा करो, मुझे ऐसे इमाम दो अहले हदीस जो न हम्बली हो, न शाफी हो, न मालिकी हो, न हनफी हो, वो ताकि वो किसी मसलक की दूसरे की इत्तिबा न करें बल्कि सिर्फ कुरान और हदीस पर चलें। चुनांचे उन्हीं की कोशिश से मोहम्मद बिन अब्दुल रज़्ज़ाक़ हमजा, अब्दुल ज़ाहिर अबू सम और तक़ीउद्दीन हिलाली, और इसी तरीके से हिंदुस्तान के एक थे अब्दुल्ला मजहर जो अब्दुर्रहमान मजहर के भाई थे, वे लोग अइम्मा हुए। फिर उसके बाद खुलैफी का दौर आया, फिर अब्दुल मुहैमिन का दौर आया, और फिर इन लोगों के बाद मोहम्मद बिन सुबैल और अब्दुल्ला खुलैफी वगैरह का तारीख है। इस तारीख में ज्यादा नहीं जाना चाहता क्योंकि मौजू महदूद है, और इसके बावजूद मैं इधर उधर तैर रहा हूं, इसलिए कि मौका तो मिला नहीं कि अच्छी तरह किसी चीज को बाकायदा नोट किया जाए। तो अब ये लोग उस दौर तक पूरे तौर पर ईमानदारी के साथ एक दूसरे की इक्तिदा में नमाज भी पढ़ता था, एक दूसरे का एहतराम भी करता था। अइम्मे कराम हजरत इमाम शाफी ने इमाम अबू हनीफा की तारीफ में, इमाम अहमद ने इमाम शाफी की तारीफ में, और इमाम शाफी और इमाम अहमद ने इमाम मालिक की तारीफ में, सब लोगों ने इख्तिलाफात मुआसरत थी, उसके बावजूद दीन के किसी मामले में जैसे सहाबे कराम का मामला है, पूरे तौर पर उम्मत का इत्तेफाक है और कुरान और हदीस का इजमाई मसला है कि सहाबा कभी दीन के मामले में उन्होंने कोई इख्तिलाफ नहीं किया। सहाबा कुल्लुहुम अदूल, सारे सहाबी आदिल हैं, उनसे दीन के सिलसिले में किसी इख्तिलाफ का सबूत नहीं मिल सकता है। सियासी इख्तिलाफात अलग हैं, लेकिन वो सियासत को दीन से बिल्कुल अलग रखते थे। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जब हजरत अली के मानने वालों में से कुछ लोगों ने हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास कुछ यहूदी आए कि आप इजाजत दीजिए तो अली के लश्कर को रौंद दें, तो उन्होंने इस तरह भगाया जैसे कोई कुत्ते को भगाता है, और यही सूरत हजरत अली ने की यहूदियों के साथ। तो ये लोग, इन लोगों के सियासी इख्तिलाफात भी अगर कुछ रहते थे तो उसको दीन पे नहीं आने देते थे, वो दुश्मन को मौका नहीं देते थे। तो इस तरह से पूरे तौर पर हिंदुस्तान की सरजमीन को उन्होंने देखा कि यह सरजमीन एक
پورا بر صغیر ہے، پورا ایک بہت بڑا، اس کو عربی میں قارہ کہتے ہیں، یعنی پورے طور پر ایک مکمل دنیا ہے بر صغیر، جس میں ہندوستان اور ہندوستان کے اس وقت تمام ٹولیاں وہاں سے لے کر کے ایران تک ہندوستان کا دائرہ کار تھا۔ آپ کو معلوم ہوگا اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ نے 50 سال حکومت کی، سب سے بڑے مغل بادشاہ وہ تھے، انہوں نے افغانستان، ایران کا کچھ علاقہ، ہندوستان کا پورا علاقہ اور سارے علاقوں کے وہ بادشاہ تھے۔ تو یہ علاقے جتنے تھے سب کے سب ہندوستان کے مختلف افکار کے، جہاں 300 زبانیں آج بھی ہوں، جہاں 17 زبانیں آج سرکاری طور پر تسلیم کی جا رہی ہوں، اس سرزمین کو نہیں چھوڑ سکتے تھے۔ اسی لیے جب حجاج بن یوسف کے ذریعے، محمد بن قاسم کے ذریعے سندھ اور ملتان میں اسلام آیا تو یہاں سے جن لوگوں کی تربیت ہوئی وہ بڑھنے لگی، اور پھر اس کے بعد جب سلطان محمود غزنوی کا دور آیا، سلطان شہاب الدین غوری کا دور آیا، تو بھی اسلام اپنی شکل میں بہت حد تک آیا۔ پھر لیکن اسلام جب ماوراء النہر کے ذریعے غزات اور مجاہدین کے ذریعے ادھر سے پہنچا پنجاب کی سرزمین میں، تو اس علاقے میں اسلام کی تعلیمات پورے طور پر تھی نہیں، کچھ افکار و خیالات تھے، کچھ رسوم و رواج تھے، وہ رسوم و رواج بھی پہنچے، اور انہی رسم و رواج میں بہت سی چیزیں بدعت کی شکل میں، تصوف کی شکل میں، تقلید جامد کی شکل میں یہاں تک پہنچی کہ مفتی رکن الدین سے جب نظام الدین نے، اولیاء نے مناظرہ کیا، اور مسئلہ یہ آیا کہ مجلس میں جب صوفیہ کی مجلس ہوتی ہے تو اس میں کیا گیت گانا موسیقی جائز ہے، رقص کا بھی ذکر ملتا ہے؟ تو رکن الدین صاحب کے سامنے نظام الدین نے، جن کو نظام الدین اولیاء کہتے ہیں، آدمی ایک ولی ہوتا ہے ان کو اولیاء کا لقب دے رکھا ہے، نظام الدین اولیاء نے یہ احیاء العلوم جو غزالی کی ہے اس کا ایک قول نقل کیا، لیکن ان کے خیال میں یہ تھا کہ یہ قول عام نہیں بلکہ حدیث ہے، تو حدیث سمجھ کر کے انہوں نے نقل کیا السماع مباح لأہلہ، یہ موسیقی سننا، گیت سننا اس شخص کے لیے جائز ہے جس کا ایمان پختہ ہو اور جو اس کی وجہ سے کسی خدشے میں مبتلا نہ ہو۔ تو رکن الدین نے جواب دیا جو مفتی تھے کہ تم حضرت امام ابو حنیفہ کے مقلد ہو، ہم مقلد ہیں، تو ہم کو حدیث رسول کا کیا کام ہے؟ تو مقلد ابی حنیفہ ہستی تو راہ حدیث رسول چھے بکار کلام امام بیار، تم حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہو، تم کو حدیث رسول کی کیا ضرورت ہے؟ تم حضرت امام کا قول لاؤ۔ تو نظام الدین اولیاء نے کہا کہ عجیب ہے اس ہندوستان کا حال، عجیب ہے ہمارا حال کہ ہم تو حدیث رسول پیش کر رہے ہو، تم کہتے ہو امام ابو حنیفہ کا قول لاؤ۔ تو یہ چیزیں اسی دور سے تھی، لوگوں کے اندر تمیز تھی کہ کون سی چیز صحیح ہے کون سی غلط، جو چیز حدیث سے ثابت ہوتی تھی، جو چیز قرآن سے ثابت ہوتی تھی، جو چیز صحابہ کرام سے ثابت ہوتی تھی، اس کے لیے کمزوری کے باوجود لوگ کھڑے ہو جاتے تھے۔ شاید آپ نے نام سنا ہوگا ایک بادشاہ کا جس کا نام محمد تغلق تھا، تغلق خاندان، محمد تغلق پہلا شخص ہے خلافت بن امیہ وغیرہ کے بعد جس نے اسلامی نظام قائم کیا دلی میں۔ ایک دن میں 11 آدمیوں کو ذبح کر دیا گیا کیونکہ انہوں نے نماز چھوڑ دی تھی، توبہ کرائی گئی، وہ توبہ پر نہیں آئے، چنانچہ 11 آدمی قتل کر دیے گئے بے نمازی ہونے کی وجہ سے، کیونکہ نماز فرض ہے، اگر آدمی نماز چھوڑتا ہے اور چھوڑتا رہتا ہے تو اسلام سے خارج ہے۔ اور محمد تغلق نے جتنی بھی درگاہیں تھیں ان میں جتنی ڈفلیاں بجتی تھیں، جتنا رقص و سرور ہوتا تھا، ان سب کو ختم کیا اور وہاں کے پیرزادوں کو مؤذن یا امام بنوا دیا، اور وہاں کے جو اور نگراں تھے ان کو کسی اور کام میں لگا دیا تاکہ یہ لعنت ختم ہو۔ اور پورے طور پر مورخین میں چاہے وہ مسعود عالم ندوی ہوں، چاہے خلیق احمد نظامی ہوں، اور چاہے تارا چند ہوں، جتنے مورخین ہیں سب نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ محمد تغلق نے صحیح اسلام کی شکل وہاں پیش کرنے کی کوشش کی۔ اسی وجہ سے غلط مورخین نے، خاص طور پر جو صوفیہ تھے مورخین میں، انہوں نے محمد تغلق کے بارے میں ایسی غلط باتیں کہی ہیں کیونکہ تصوف کی جو غلط شکل تھی اس کو مٹانے کی کوشش کی، ایسے الزامات لگائے ہیں جتنا الزام ہندوؤں نے نہیں لگایا۔ صورت یہ ہوئی تھی محمد تغلق کی کہ ان کے دور میں امام ابن تیمیہ جن کی جو 8ویں صدی ہجری کے عالم تھے، لیکن اس دنیا میں
علم، دین، شریعت، سنت کے مجدد تھے، ان کے ایک شاگرد عبدالعزیز اردبیلی گئے اور کئی سو کتابیں حدیث کے لے گئے. ان سے محمد تغلق متاثر ہوا، اور متاثر ہونے کے بعد اس نے باقاعدہ ان پر عمل کرنا شروع کیا، قبروں کو ڈھایا اور صحیح اسلامی شریعت پیش کرنے کی کوشش کی. آئین حقیقت جمعہ میں اکبر شاہ خان نجیب آبادی، جن کا رجحان قادیانیت کی طرف تھا، وہ بھی اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں، دوسرے لوگ بھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو سنت کے احیاء، سنت کی تجدید اور توحید کی تطہیر اور اسلامی عقائد کی تنظیم اور یہ ساری کوششیں شروع ہوئیں، آج کی نہیں ہیں. یہ تو بعد کے دور میں ہمیشہ ایک چیز جب شروع ہوتی ہے تو چھوٹی سی کوپل رہتی ہے. ایک املی کا بیج آپ ڈالتے ہیں تو اتنا بڑا پتا نکلتا ہے، پھر رفتہ رفتہ وہ املی کا اتنا بڑا درخت ہو جاتا ہے اور اس میں اتنے پھل آتے ہیں اور 50 سال وہ رہتا ہے، بلکہ سینکڑوں سال رہتا ہے. اسی طرح سے اسلام کی مثال جو اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے کہ اسلام کی مثال اس پاکیزہ درخت کی ہے جس کی بنیاد زمین میں ہے اور اس کی شاخیں ساری جگہ پھیلی ہوئی ہیں. تو اب اسلام کی شروع میں جو تجدیدی کوششیں ہوئیں محمد تغلق کے دور میں، شہاب الدین غوری کے دور میں، اسی طریقے سے اس کے پہلے جہاں مورخ فرشتہ نے اور چشنامے نے اور اسی طریقے سے لوگوں نے ذکر کیا ہے، وہ کوششیں رفتہ یہاں کے میرے دوستوں اور عزیزوں، آپ لوگوں نے دیکھا ہے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنے کے بعد آپ سب کو اندازہ لگ گیا ہوگا اور اس سے پتہ چل گیا ہوگا کہ آخر حقیقت کیا ہے. جو بھی دیکھ رہے ہیں ویڈیو کو، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اپنے اصلاح کی ضرورت ہے. جس بھی چیز کے معاملے میں اصلاح کی ضرورت ہے، اصلاح کیجیے. جہنم کا راستہ مت بنائیے اور جنت کے لیے اپنا راستہ اختیار کیجیے، بنائیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سیدھے راستے پر اور صحیح منہج پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر، ان کے فصولوں پر، قرآن مجید اور حدیث پر کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.